امام عبداللہ یعفعی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سارا بغداد حضرت بشر یعفی سے محبت کرتا تھا اور صرف صرف انسان نہیں جانور بھی ان کی قدر کرتے تھے وہ ننگے پاؤں چلتے تھے تو جانور بغداد کی گلیوں میں گوبر نہیں کرتے کہ رب کریم کا بندہ جا رہا ہے اللہ کے ولیوں کی تو جانور بھی حیا کرتے وہ گزرتے تھے نا تو جانور بھی بغداد کا ایک تاجر تھا جب اللہ تعالیٰ کسی کو مال دیتا ہے نا تو وہ بندہ سیاح بھی ذرا زیادہ ہو جاتا ہے دوسروں سے اس کی سارا دن نہ مشورے دینے میں اس کا وقت گزرتا ہے علماء ماں کو بھی مشورے دیتا ہے وہ کہتا ہے اس موضوع جمعہ پڑھایا کرو اس لیے کہ آج کل اس موضوع کی ضرورت ہے چونکہ پچاس ہزار جو دیتا ہے مسجد میں سال کے بعد تو میں کہتا ہوں اکثر کہ تیرے پاس پیسے نہ نہ ہوتے تو پھر میں پوچھتا تجھ سے مشورہ کون لیتا ہے اپنی عیسیت کا تعین کرو کس چکر میں پڑ گئے سارا دن مشورے دیتے گزر جاتی اللہ نے اپنے فضل سے نواز دیا بس کرو سب سے تو سیانہ حضرت سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں کے پاس پیسے آئے تو حضرت عثمان غنی نے انہیں کہا کہ مبارک ہو اللہ نے مالدار کر دیا تو فرمانے لگے یار چھوڑو پہلے لوگ میری ذات کی عزت کرتے تھے اب میری جیب کی کرنے لگے اتنے ہی ٹھیک تھے جتنے ذات کی عزت کرتے ہیں مجھے پتا تو تھا کہ میرے کمال کی وجہ تو یہ بندے کے پاس پیسے آتے ہیں نا تو نراض نہ ہونا آپ لوگ میں <سجد> نے دیکھا ہے یہ سویرے سویرے غریب عورتیں آ کے بیٹھتی ہیں رمضان میں زکوٰۃ لینے والی اندر سے خبر آتی ہے کہ شیٹ صاحب ٹوتھ پیسٹ کر رہے ہیں پھر خبر آتی ہے کہ اخبار پڑھ رہے ہیں تھوڑی دیر کے بعد پتہ چلتا ہے کہ بڑا ٹھنڈا آ گیا تھا تو اب وہ گرم لینے گیا ہے ملازم اور پھر وہ باہر نکلتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ تم لوگ سویرے ہی آ جاتے ہو سونے بھی نہیں دیتے وارث شاہ مان کری نہ وارساندہ رب بے وارثہ کر کے مار دئی اللہ کی بے نیازی سے ڈرے اگر اللہ نے دینے والا بنا دیا ہے تو لوگوں کو ٹٹولتے پھرتے ہو امام شاہ سے آکے ایک شخص نے کہا تھا جی مجھے تو کوئی ضرورت مند حقدار ملتا ہی نہیں میں دوں کس کو تو امام صاحب کہنے لگے پہلے تو بتا جو اللہ نے تجھے دیا تو اس کا حقدار تھا تیرا حق بنتا تھا جو رب نے دے دیا کہنے لگا جی نہیں تو فرمانے لگے تو پھر کیوں لوگوں کو چیک کرتا پھرتا اگر رب نے فضل سے دے دیا ہے تو تو بھی دیکھ اگر کوئی ضرورت ماندہ ہے تو زیادہ ٹوٹولا نہ کر بہرحال بات لمبی نہ ہو جائے مضمون پہ رہنا چاہتا ہوں حضرت بشر حافی کا سارا شہر قدر کرتا پیار کرتا وہ بغداد کا ایک تاجر کہتا جی مجھے نہیں بابا اچھا لگتا بھئی آپ کو کیوں نہیں اچھا لگتا توجہ ہے میری بات پر آپ لوگ زیادہ تھکے ہوئے تو نہیں کچھ دوست نہ مجھے گھورتے ہیں تھوڑا تھوڑا پتہ نہیں میں کیونکہ کمزور آدمی ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ یا تو دیر سے بیٹھے ہوئے یا کوئی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے مجھ سے ناراض ہیں آپ بالکل فکر نہیں کریں میں جلدی چلا جاؤں گا انشاءاللہ اور تقریر بھی میں لمبی نہیں کرتا میں کرتا ہی تھوڑی ہوں میں تو جمعے میں گھنٹا نہیں کرتا میں تو مختصر بات کرنے کا قائل ہوں تو تھوڑی آپ پریشان نہ ہوں اور کوئی ایسی بات بھی نہیں کروں گا جس سے آپ محسوس کریں کہ کوئی معاملہ خراب ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین سی عطا فرمائے وہ بغداد کا ایک تاجر کہتا ہے مجھے نہیں جی بابا اچھا لگتا کچھ لوگ ہیں نا سٹائل ذرا ہٹ کے یعنی سب سے الگ بات کرنی ہے لیدہ بولی بولنی تمہیں کیوں نہیں اچھے لگتے کہنے لگا جی یہ جمعے والے دن نا جمعے کے فرض پڑھ کے چلے جاتے ہیں باقی نماز نہیں پڑھتے مسجد میں مسجد میں کون سی نماز پڑھنی ضروری ہے جی تو باقی جس کا جہاں دل کرے وہاں آپ پابندی لگا سکتے ہیں میرے ایک مدرسے کا طالب علم تھا تو کچھ لوگ میرے پاس آئے کہنے لگے پیر صاحب بچہ دے دے نماز پڑھانے کے لیے دے دیا پھر شکایت آ گئی کہنے لگے اثر کی پہلی چار سنتیں نہیں پڑھتا اور عشاء کی پہلی چار سنتیں نہیں پڑھتا میں نے کہا واپس کر دو کہنے لگے جی آپ تو ناراض ہو گئے میں نے کہا یار جس چیز کی پابندی اللہ رسول نہیں لگاتے تم کیوں لگاتے رب رسول اگر وہ سنتیں ضروری ہوتی ہیں تو فرض کر دی جاتی تو جس کی اللہ رسول پابندی نہیں لگا رہے ہمارا عجیب مزاج ہے نا اس کی ہم پابندی لگاتے ہیں کتنی غلط بات اور میں چاہے چوتھی رکعت میں شامل ہوں امام صاحب پر پابندی ہے کہ نہ وہ بچہ دیکھیں نہ بیمار دیکھیں وہ آزان سے پہلے مسجد آئیں اور جب تک آخری سیٹھ باہر نہ نکلے وہ باہر نہ جائیں ایسے تو نہ نہ کرو یار کم از کم خیال کریں تھوڑا سا ہر شخص کی ضروریات ہے جس طرح میری اور آپ کی وہ کہتا ہے جو یہ فجر پڑھ کے نا فرض جمعے والے دن چلے جاتے تھے باقی نماز نہیں مجھے اچھا نہیں لگتا ایک دن ایک بندے نے سمجھایا اس تاجر کو کہ یار تو اس اتنی سی بات پر ایک بزرگ پر تنقید کرتا ہے اور ہمارا مزاج ہے ننانوے خوبیاں ہوں گی ایک خامی ہوگی پر ہم خامی کا ذکر کریں گے حالانکہ انسان ہے ایک خامی تو رہے گی خامی کا ذکر کریں گے ایک دن جب بڑا سمجھایا تو وہ تاجر کہتا ہے میرے دل میں خیال آیا پتہ تو کروں بابا جاتا کہاں ہے جمعے کے فرض پڑھ کے کہتے ہیں حضرت کے ساتھ میں نے جان بوجھ کے ان کے ساتھ نماز پڑھی جب وہ فارغ ہوئے تو وہ جلدی سے نکلے تو میں بھی تھوڑا چھپ چھپ کے پیچھے پیچھے ہوا بغداد کی ایک دکان سے انہوں نے نان خریدے میں نے پھر بدگمانی کی میں نے کہا اوہ ہو پیر صاحب کو بھوگ نستایا تھا اس لیے سنت بھی چھوڑ دی نوافل بھی چھوڑ دی پھر وہ آگے گئے تو انہوں نے کباب ہوٹل سے کباب لیے تو میں نے کہا ان کی عمر دیکھو اور ذائقے دیکھو پھر بدگمانی کی. کہتے ہیں پھر وہ جنگل کی طرف بڑے تو میں نے کہا مولانا لوگوں سے مریدوں سے چھپ کے کھائیں گے لیکن کہتے ہیں تھوڑا سا سفر طے ہوا تو ایک کچا مکان آیا باہر سے کنڈی لگی ہوئی حضرت بشر آفی نے خود دروازہ کھولا اور کہتے ہیں میں سراخ سے دیکھ رہا تھا ایک فالج زدہ بوڑھے بیمار بابا جی لیتے اور ان کے منہ سے رتوبتیں پانی کی نکل رہی ہیں کہتے حضرت بشر یافی دوڑ کے آگے بڑھے پہلے ان کو سیدھا لٹایا پھر ایک پیالہ لیا مٹکے سے پانی ڈالا اور پھر اپنا امامہ کھولا اور پانی میں بھگو کے تو بابا جی کا منہ صاف کیا اور پھر پہلا لکما بابا جی کے منہ میں ڈال کے کہنے لگے معاف کرنا ذرا مجھے جمعے والے دن دیر ہو جاتی ہے ابھی تو میں نے سنتیں بھی پڑھنی ہیں ابھی تو نوافل پر ادا کرنے ہیں جمعہ تھا تو ذرا دیر ہو گئی ورنہ روز وقت پہ آتا ہوں وہ شخص کہتا ہے میں میرے وجود کے رونگٹے کھڑے ہو گئے بند کیا گیا اور فرماتے پھر وہ بیمار بزرگ وہ بولے اور کہنے لگے بھی شرافی میرے تو اپنے بھی مجھے چھوڑ گئے اور چودہ سال ہو گئے ہیں تو میری دو وقت کی روٹی لے کے آتا ہے میں پتہ نہیں زندہ لاش کب تک بنا رہوں گا تو کب تک آئے گا خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں اور بنوں میں پھرتے ہیں مارے, مارے مارے میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا کہا چودہ سال سے آ رہے ہو کب تک آو گے جناب بشری آفی نے اپنے ہاتھوں سے بابا جی کے آنسو پوچھے اور پھر فرمانے لگے آج کے بعد یہ لفظ نہ ادا کرنا یہ جو سارا شہر میری عزت کرتا ہے اور جانور بھی قدر کرتے ہیں یہ میرے چلے اور وظیفوں کی وجہ سے نہیں ہے میں آپ جیسے لوگوں کی خدمت کرتا رہتا ہوں تو رب نے مخلوق کے دلوں میں میری محبت محبت پیدا پیدا دی دی کر وہ کہتے ہیں کھانا کھلا حضرت باہر نکلے تو میں قدموں میں بیٹھ گیا میں نے کب مرید کر لیں کہنے لگے ایک شرط ہے توجہ ہے میری بات پر یہاں کرامت ہوتی بھی نہیں تو لوگ فیس بک پہ دے دیتے ہیں کمپنی کی مشہوری کے لیے کیا تماشا ہے جو باتیں چھپانے کی تھی وہ بتا رہے ہو یہ <سؤال> کیا بگاڑ دیا تصوف کا رنگ جڑے محرم راز حقیقت دے راز حقیقت دے حقیقت کھول نہیں اے جنا گلا جنا ویکھ لیا او تے بول دے ہی نہیں وہ تو بات ہی نہیں کرتے وہ تو حضرت بشر ابھی فرمانے لگے ایک شرط ہے اگر نے میرا مرید ہونا ہے کہ وہ کیا فرمانے لگے یہ جو تُو نے دیکھا ہے نا میری زندگی میں کسی سے بات نہ کرنا یہ میری شرط ہے پھر فرمانے لے کہ یہی تو چند نیکی ہیں جن کے سبب اللہ قیامت پر رحم فرمائے گا یہ بھی لوگوں کے سامنے لے وہ شخص کہتا ہے جسے میں سمجھا کرتا تھا نا کہ یہ ان کا گناہ ہے وہ ان کی سب سے بڑی نیکی نکل آئی بہت ساری جگہوں پہ ہم سمجھ کچھ رہے ہوتے ہیں اور نکلتا سوچ صاف کریں اچھی کریں جو جس مقام پہ ہے اسے وہاں وقار دینا سیکھیں عزت دینا سیکھیں دوسری اصلاح معاشرہ کے لیے میرے ذہن میں جو بات, بات ہے وہ یہ ہے کہ زندگی میں نہ خودداری پیدا کرے خودداری یہ جو آج مزاج بن گیا نا دوسروں کے مال پر نظر اور کسی کا ہاتھ تھام کے راتوں رات بڑا ہونے کی کوشش اس سے باہر آ جائے اللہ نے جہاں مجھے بہتر سمجھا رب نے وہاں مجھے بٹھایا اور اللہ نے جہاں آپ کو بہتر سمجھا اللہ نے آپ کو وہاں دیکھیں نا اس محفل میں میری کارکردگی صرف اتنی ہے کہ میں تقریر کر رہا ہوں اس محفل کا سب سے بڑا کارکن وہ ہے جس اعزاز سب سے زیادہ ہے وہ اشتہار لگانے والوں کو سٹیج پر بیٹھنے کی جگہ نہیں ملتی حالانکہ اصل کام ان لوگوں کا ہوتا ہے جو یہ محنت کرتے ہیں جد و جد تو رب کریم نے جہاں جس کو رکھا ہے نا اللہ نے اسے وہی پسند کیا ہے